अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। भारत आजमाना मत, हम तैयार हैं। अटैक कहां करना है आपका इंतखाब है, मगर आगे कहां जाना है ये हमारा फैसला है। पाकिस्तानी कौम और पाक फौज भारत की किसी भी किस्म की जारियत का मुकाबला करने के लिए तैयार है। डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भारत को दो टोक अल्फाज में बता दिया कि पाकिस्तान अपने दिफा के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है, और साथ ही सारी दुनिया के सामने पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के सबूत भी रख दिए जो कि भारत की माली इमदाद से तखरीबकारी कर रहे हैं। भारत पर जंगी जुनून सवार है और वो पहलगाम के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में पाकिस्तान पर अटैक करने का ख्वाब देख रहा है। इसके लिए तकरीबन हर रोज भारत की सिक्योरिटी मीटिंग हो रही है और भारतीय मीडिया जराए के मुताबिक मोदी सरकार ने अपनी फौज को पाकिस्तान में कहीं भी और किसी भी वक्त अटैक करने की खुली छुट्टी दे दी है। मगर हैरत की बात तो यह है कि 22 अप्रैल को होने वाले फॉल्स फ्लैग वाक़े को गुजरे आज 9 दिन हो चुके। इस वाक़े की FIR 10 मिनट में दर्ज हो गई थी और फिर बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी के सिलसिले का आगाज़ भी कर दिया गया। भारतीय मीडिया में पाकिस्तान के मुलव्वस होने की खबरें 5 मिनट में चलवा दी गई। हमला आवरों की शिनाख्त करके नाम सामने लाए गए और उनका ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ दिया गया। मगर आज इतने दिन गुजरने के बावजूद ना तो भारत दहशतगर्दों को ढूंढ पाया, ना कोई ठोस सबूत दुनिया के सामने ला सका। भारत इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में मुलव्वस किरदारों को ढूंढने की बजाय पाकिस्तान पर अटैक करने की तैयारी में मसरूफ है। मगर पाकिस्तानी फौज भी तैयार खड़ी है। पाकिस्तान भारत समेत पूरी दुनिया को पैगाम दे चुका है कि हम अमन चाहते हैं, अमन पसंद हैं। हम इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का पर्दा चाक करने के लिए हर किस्म की तहकीकात के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर भारत ने कोई हमाकत की तो हम ना सिर्फ मुंह तोड़ जवाब देंगे बल्कि एक के बदले 2 हमले करेंगे। अमेरिका समेत दुनिया के कई ममालिक पाकिस्तान और भारत को सालसी का कह रहे हैं और कशीदगी कम करने के लिए पैगामात भी भेज रहे हैं। मगर भारत अभी तक किसी मुल्क की बात सुनने की बजाय जंग करने का मंसूबा बना रहा है। भारत का जंगी जुनून खित्ते के अमन के लिए कितना बड़ा खतरा है और भारत दुनिया का अमन सबूताज करने के दर पे क्यों रहता है हमेशा, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब, आज़ाद कश्मीर के ऑपरेशन कमांडर भी रहे हैं, इनसे भी गुफ्तगू करेंगे। सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट शौकत पराचा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, एक बेहतरीन कमांड भी है आपको फॉरेन अफेयर्स पर, इनसे भी बात करेंगे। दोनों का बहुत शुक्रिया। मुझे बताइएगा मेजर जनरल साहब कि ये जो हमने देखा एक टाइम फ्रेम बहुत लंबा होता जा रहा है, भारत अगर मनसूबाबंदी भी कर रहा है और उसके इन बिटवीन हमने देखा कि जो भारतीय फिजाइया के नायब सरबरा एयर मार्शल SP धारकर थे उनको भी हटा दिया गया। उससे पहले हमने देखा कि नॉर्दर्न कमांड के सरबरा लेफ्टिनेंट जनरल MV कुमार को भी अपने ओहदे से हटा दिया गया। तो यूँ लगता है कि भारत के अंदर तोड़फोड़ शुरू हो चुकी है। उनको समझ नहीं आ रही है कि हमारी फौज इस काबिल नहीं है, या हम बर वक्त कार्रवाई नहीं कर सके, या फिर एक तासुर उभर रहा है और वो ये है कि शायद उनके खुद ही के लोग इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बारे में बोलना शुरू हो गए हैं। तो ये जो हो रहा है भारतीय अफवाज के अंदर, आप समझते हैं कि ये एक बड़ा ही नेगेटिव पॉइंट है जो भारत पूरी दुनिया को दे रहा है? देखिए, नेगेटिव पॉइंट नहीं है, ये बड़ी एक गंभीर सिचुएशन है इंडिया के लिए और उन्हें जो है लेने के देने पड़ रहे हैं। जब से देखिए, कल से हम सुन रहे हैं कि अगले 24 से 36 घंटे में पाकिस्तान पे इंडिया किसी वक्त भी हमला कर सकता है। तो 24 घंटे तो गुजर गए हैं, 36 पे गुजर जाएंगे, वो इंशाल्लाह आप देखेंगे जुर्रत नहीं करेंगे। जब से ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ है, और थोड़ा सा मैं इसमें आपको ये बताना चाहूँगा, ये उन्होंने इसलिए किया, जब भी कहीं VVIP हाई प्रोफाइल विजिट या इंडिया या पाकिस्तान में होते हैं तो ये ऐसी कार्रवाई करते हैं। जैसे 2000 में जब क्लिंटन का विजिट हुआ तो उन्होंने 36 सिख मार दिए जो है वहाँ पे। और जो किताब अभी आई है, अमेरिकन बुक है, मैडलिन अल्ब्राइट ने लिखी है, माइटी एंड ऑल माइटी, जिसमें उसमें क्लिंटन ने उसका प्रीफेस लिखा है और क्लिंटन ने कहा उसमें आफ्टर पूरा वेरिफिकेशन के कि हैड आई नॉट गॉन टू इंडिया इन 2000 द 36 poor Sikh who were killed by Indian forces might have been alive today। तो ये तो अमेरिका कह रहा है उनको।
اور جب سے اس نے مودی نے فالس فلیگ آپریشن کیا، جیسے کہتے ہیں یو کی ناٹ فول آل دی پرسن آل دی ٹائم، تو مودی اپنی عوام کو بیوقوف بناتا رہا اور دنیا کو بھی بیوقوف بناتا رہا۔ اب جہاں تک ان کے اپنے عوام ہیں وہ بڑے اس کو کڑے آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں۔ انڈین نیشنل کانگریس، سماج وادی پارٹی، عام آدمی پارٹی اس سے تیز و تن سوال کر رہے ہیں کہ بھائی اس کو 10واں دن آج ہے اور آپ ایک ثبوت ساتھ نہیں لا سکے، آپ خود ہی کمپلین کر رہے ہیں، خود ہی فیصلے کر رہے ہیں، خود ہی ججمنٹ دے رہے ہیں پاکستان کے خلاف اور خود ہی ایگزیکیوٹ کرنا چاہتے ہیں اٹیک اس پہ۔ ہم اس وقت لڑائی کے لیے ان کے آرمی کمانڈرز نے ان کو بتایا ہے، جیسے اس کا بیان آیا ہے پچھلے آرمی چیف آف سٹاف کا، کہ اس وقت انڈین جو فوج ہے وہ لڑائی کے لیے تیار نہیں ہے، ہماری سیریس ڈیفیشنسیز ہیں، لاجسٹک پرابلمز ہیں، تو ہم اس وقت پوری طرح ان کے پاکستان کے خلاف جنگ نہیں کر سکتے۔ تو مودی کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ میں نے جو سوچا تھا کہ کشمیر کے لوگوں کو اور دباؤں گا، اسی بہانے ان پہ ظلم کے پہاڑ اور توڑوں گا، اور باہر میں جو الیکشن آ رہے ہیں جو اناؤنس ہو گیا اکتوبر نومبر میں، باہر کو میں آپ کو بتاتے چلوں اس کی 40 سیٹیں ہیں انڈین پارلیمنٹ میں، تو ان کی جو گورنمنٹ ہے اس کے پاس 240 سیٹیں ہیں، 32 کولیشن کی سیٹیں ملا کے 272 سیٹوں سے انہوں نے حکومت بنائی ہوئی ہے۔ اگر یہ 40 ممبر آف پارلیمنٹ باہر کے ان سے ہٹ جائیں تو آج گورنمنٹ گر سکتی ہے مودی کی۔ تو باہر میں کیونکہ الیکشن اناؤنس ہوئے ہیں، مودی صاحب پہلگام کے اگلے دن ہی وہاں پہنچ گئے، اور وہ جیسے پہلے آئے تھے پاکستانی دشمنی کا اعلان کر کے اور پاکستان مخالف جذبات کو بھڑکا کے، تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جی باہر کا الیکشن کسی طریقے سے بی جے پی جیت جائے، بٹ جیسے میں نے کہا وہ ہر وقت ہر ایک کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ اب ان کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، سماج وادی پارٹی کے ان کو لیڈر نے کہا ہے، اور بھارتی جنتا دل کا جو ان کی کولیشن گورنمنٹ کے لیڈر ہیں انہوں نے ان سے کہا ہے کہ بھائی آپ یہ کیا کر رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی، بلکہ بی جے پی کے اندر سے بھی بہت ساری آوازیں جو ہیں ایگزیکٹلی وہ اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ میں چاہوں گی کہ اس پہ کیونکہ آپ نے اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا ہے، میں پراچا صاحب کو بھی انوالو کرنا چاہ رہی ہوں گفتگو میں۔ میجر جنرل صاحب، پراچا صاحب اتنا سینسٹیو پوزیشن، ویک پوزیشن مودی کی، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی اندرونی مسائل جن کا حل شاید وہ تلاش نہیں کر پا رہے، وہ اس پاکستان پر تھوپ کر کوئی حل نکالنا چاہ رہے ہیں؟ یہ پہلی بار نہیں ہے، ہم نے پہلے بھی دیکھا، پلوامہ کے وقت پہ بھی اسی طرح کا آپریشن ہوا اور سارا مدعا پاکستان پہ ڈال دیا گیا۔ چتی سنگھ پورا والی بات تو بہت پرانی ہے، جب سکھوں کو مارا گیا تھا، اور بعد میں جو تحقیقات ہوئی اس میں بالکل جو 2 لوگوں کو تھا کہ یہ پاکستانی ہیں، ان کو بھی انہی کی اپنی عدالت نے رہا کر دیا۔ بات یہ ہے کہ اس سچویشن میں یہ بی پی، آر ایس ایس، یہ وہ لوگ ہیں جو انتہا پسند ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں، انتہا پسند فاشسٹ، یہ اپنا ایجنڈا لے کے پھر رہے ہو۔ 2014 سے جب سے مودی صاحب آئے، لک بیک کلب with 92 بابری mosque demolition، کہ وہ یہی لوگ تھے، اس وقت ایل کے اڈوانی تھے، اس وقت نریندر مودی ہیں، ان کا ایک ایجنڈا ہے اور اسی ایجنڈے کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ وہ ایجنڈا کشمیر کے حوالے سے ان کے مینیفیسٹو میں تھا، انہوں نے پورا کیا۔ 5 اگست 2019 کو انہوں نے کشمیر کا اسپیشل اسٹیٹس یعنی 370 ایبروگیٹ کیا، 35A ان کے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے اس کو ایبروگیٹ کیا۔ انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے وہ بھی ان کے منشور کا حصہ۔ یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں کر سکتے، جب فاشسٹ آتے ہیں، ایکسٹریمسٹ آتے ہیں، وہ ہر وہ کام کرتے ہیں جو وہ سمجھتے ہیں۔ تو پوزیشن ان کی ویک ہو نہ ہو، لیکن جو نریندر مودی ایجنڈا لے کے آئے تھے، بی جے پی ایجنڈا لے کے آئی تھی، اسی ایجنڈے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ اور یہ میرے لیے، آپ کے لیے نہیں، پوری دنیا کے لیے اس وقت میٹر آف کنسرن ہے۔ وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل مارکو روبیو، امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ، انہوں نے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو بھی ٹیلی فون کیا اور بات کی، منسٹر فار ایکسٹرنل افیئر ڈاکٹر جے شنکر سے بھی بات کی۔ جو جے شنکر کے حوالے سے بات چیت کا چھوٹا سا اعلامیہ جاری ہوا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں، اس میں لکھا ہوا تھا کہ وی انکریج انڈیا ٹو ورک ود پاکستان۔ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے صرف پاکستان سے کہا کہ تحقیقات میں تعاون کریں، بلکہ بھارت سے بھی کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کر کام کریں۔ یہ بات
اب سعودی عرب بھی کہہ رہا ہے، یہ بات UAE چین بھی کہہ رہا ہے، یہ بات ایران بھی کہہ رہا ہے، یہ سارے، چین نے تو خیر اس سے بڑھ کے پاکستان کے ساتھ دینے کی بات کر دی۔ ایگزیکٹلی ترکی، چین، آذربائیجان کو بالکل کھڑے ہو گئے پاکستان کے ساتھ۔ چین نے تو کہہ دیا، جو ان کے فورن منسٹر ہیں وانگ جی، انہوں نے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ جب ٹیلیفون پر بات کی تو انہوں نے کہا کہ وہ سپورٹ پاکستان ریکویسٹ فار ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اینڈ نیشنل ساورنٹی، وہ تو بالکل ہماری خودمختاری، ہماری سالمیت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیکن وہ ممالک، وہ طاقتیں جن کے بارے میں تھا کہ شاید they have a tilt towards India. I'm talking of the United States. I'm talking of Russia and others. انہوں نے بھارت پر واضح کیا ہے، انہوں نے بالکل باشگاف کے بات کیا ہے کہ تناؤ کم کریں، ٹینشن کم کریں۔ ابھی جنرل صاحب نے صحیح کہا کہ 24 گھنٹے تو گزر گئے، 12 اور رہ گئے 36، لیکن کوئی لمٹ نہیں ہے۔ ایگزیکٹلی۔ اچھا پرچا صاحب، میں ویسے اس پہ آپ سے ایک چھوٹا سا اور سوال کرنا چاہ رہی ہوں، پھر میں میجر جنرل صاحب کی طرف بھی جاتی ہوں۔ آپ کافی مرتبہ بھارت جا چکے ہیں، دورہ کر چکے ہیں، بینگ اے پاکستانی ظاہر ہے کہ آپ لوگوں سے ملے بھی ہوں گے۔ یہ اس ڈسکشن سے اس لیے تھوڑا سا ریلیٹ بھی کرتا ہے کہ ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ سوچ کیا ڈفرینس ہے یا نہیں ہے۔ آپ نے وہاں پر لوگوں کو کیسا پایا جب آپ بتاتے تھے کہ آپ پاکستان سے ہیں؟ جو عام لوگ ہیں، جو عام پاپولیشن ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ پورا انڈیا یعنی 1.40 ارب لوگ ہی پاکستان کے سارے مخالف ہیں، ایسی بات نہیں۔ میں بالکل صحیح بات ہے، میں کئی بار گیا ہوں، جب بھی یہ کمپوزٹ ڈائلاگ چل رہا تھا پاکستان کی طرف سے، کوئی ڈگنیٹری ادھر جاتے تھے یا کوئی کانفرنس ہوتی تو میں جاتا تھا، کیونکہ میں فارن آفس کی ابھی بھی کوریج کرتا ہوں۔ لوگ، بہت سارے دکاندار ایسے بھی تھے جو مجھ سے پیسے نہیں لیتے تھے جب میں وہاں سے کپڑے یا کوئی اور سووینیر لیتا۔ اور یہی بات پاکستان میں ہے، آپ شو کرتی ہیں، میں شو کرتا ہوں، بھلے وقتوں میں آج کل تو خیر جنگ کا سما ہے، بھلے وقتوں میں اگر ہم انڈین پرسپیکٹو پہ پروگرام کریں تو پاکستانی لوگ دیکھتے ہیں۔ سملر از ود انڈیا، یہ نہیں ہے کہ ہر بندہ انڈیا کا جو ہے وہ پاکستان مخالف ہے، ہر انڈین شہری نے پاکستان کے خلاف گن اٹھائی ہوئی ہے۔ ہاں، جو ایکسٹریمسٹ ہیں، ایکسٹریمسٹ ان کا ایجنڈا ہے، میں پھر کہوں گا، جو چاہتے ہیں کہ تناؤ رہے، جن کا یہ ہوتے ہیں انٹرسٹ گروپس۔ انٹرسٹ گروپ، جس گروپ کا اپنا انٹرسٹ ہوگا، وہ گروپ اسی طرح سے چاہے گا کہ پالیسی بھی ویسی چلے، وہ گروپ چاہے گا کہ وہی ڈرائیو کریں اس پالیسی کو، تاکہ ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ سرو ہوتا رہے۔ عام لوگ پاکستان کے ہوں، عام لوگ بھارت کے ہوں، اور فار دیٹ میٹر ابھی آپ نے دیکھا شیخ حسینہ واجد کی جب حکومت تھی تو لگتا تھا جیسے بنگلہ دیش میں پاکستان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ جیسے شیخ حسینہ کو نکالا گیا تو اتنا پاکستان کے بارے میں سینٹیمنٹ ہے۔ پاکستان کے ہائی کمشنر نے وہاں ایک سیرت کانفرنس کروائی 1.5 سال پہلے، پچھلے ہائی کمشنر نے، تو ان کا خیال تھا پتہ نہیں کوئی آئے گا نہیں آئے گا۔ ٹرسٹ می، مجھے انہوں نے بتایا کہ کھانا کم پڑ گیا، اتنے لوگ آ گئے تو ابھی پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کے بارے میں کیا ہے۔ سملرلی جب ہم یہ کہیں کہ جی سارا ہندوستان پاکستان مخالف ہے یا سارا پاکستان ہندوستان مخالف ہے، انٹرسٹ گروپس ہیں انڈیا میں، وہ پاکستان کے مخالف ہیں، ان کی وہ چاہتے ہیں کہ پالیسی کو وہ ڈرائیو کریں، اور اس وجہ سے گائے پگائے یہ تناؤ جاری رہتا ہے۔ اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا، کیونکہ میں نے یہ سوال پوچھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ بتا سکیں کہ وہ جو نفرت کا بیج بویا جا رہا ہے وہ پاکستان میں آنیسٹلی سپیکنگ، اب جھوٹ بولنے کی تو خیر ضرورت ہی نہیں ہے، یہ بات آن ریکارڈ ہے، کبھی بھی کوئی پولیٹیکل جماعت بھارت مخالف ووٹ نہیں لیتی ہے، کبھی بھی کسی ملک کو گالی نکال کے یہاں پر پالیٹکس نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ہم لوگ امن پسند لوگ ہیں، ہمیں پتہ ہے۔ لیکن آن دی ادر ہینڈ جب ہم بھارتی میڈیا دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جو RSS چیزیں پرووک کر رہا ہے اور BJP جو ان کا پولیٹیکل ونگ ہے اور وہ چلا رہا ہے، وہ ووٹ ہی اسی نام پر لیتے ہیں، پاکستان کو نہیں چھوڑیں گے، گھر میں گھس کے ماریں گے۔ لیکن میجر جنرل صاحب، پوری گفتگو ہم نے سنی، آئی ہوپ کہ یہ میسج سرحد پار تک جائے جو پراجا صاحب نے بتایا ہے، اور ان کو بھی پتہ چلے کہ کیسے چیزیں کام کرتی ہیں۔ بٹ اسٹل جو بھی سچویشن ہے، اور پھر اس میں یہ بیان آنا کہ ہم BLA کو ایکٹیو کریں گے، وہ گھس کے ماریں گے، طالبان ہمارے ساتھ ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا ہی آسان کام ہے بھارت کے لیے؟
देखिए मैं इस पे कुछ कहना चाहूँगा। जैसे मैं प्राचा साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ, मैं भी जब सर्विस में हम थे तो बाहर किसी सेमिनार में जाते थे, जैसे अमेरिकन सेमिनार करा रहे हैं और इस तरह से हम उसमें जब शिरकत करते थे तो वहाँ इंडियन भी आए होते थे, तो उनके ब्रिगेडियर रैंक के लोग या जनरल रैंक के लोग हमसे मिलते थे, हम उनसे मिलते थे, तो बड़ी हमसे गपशप होती थी और वो अपने सियासी लीडरों को ही ब्लेम करते थे कि देखें जी हमारे जो है हम एक दूसरे से एक ज़बान में बात कर सकते हैं, हम काफ़ी सालों तक इकट्ठे रहे हुए हैं और हमें जो पीछे करते आए हैं उससे आगे बढ़ना होगा, कश्मीर का मसले का हल निकालना होगा। और जब मैं पाकिस्तान का सफ़ीर भी था तो वहाँ जो इंडियन कम्युनिटी थी दो बड़ी वाइब्रेंट थी, तो बड़े प्यार से आके मिलते थे, बातचीत करते थे और हमारी भी कोशिश होती थी कि जितना भी हम आपस में एक दूसरे के साथ भाईचारे को फ़रोग़ दे सकें। तो ये जो हिंदुत्वा और RSS वाले हैं जो बात हिंदुत्वा की करते हैं, देखिए हिंदुत्वा का मतलब है हिंदूनस, वो देखते हैं कि पूरा हिंदुस्तान हिंदुओं का होना चाहिए। और जब से ये मोदी साहब आए हैं इन्होंने तमाम माइनॉरिटीज़ पे ज़िंदगी को तंग किया हुआ है, उसको उनको सप्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको दबाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब जैसे ज़्यादा अरसा इनका ये खेल नहीं चलेगा, क्योंकि दुनिया के सामने जो इनका स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म का चेहरा है इंडिया का, मुंह में राम राम रख के और बगल में छुरी रख के, जैसे इंडिया में कनाडा में 3 सिख मरवा दिए, अमेरिका में गुरु पतवंत सिंह मन्नू को मारने की कोशिश की, जासूसी कर रहे थे कतर में। अब देखिए स्टेट लेवल पे पकड़े गए ये लोग और अब दुनिया इनके साथ उससे जुड़ के नहीं खड़ी होगी जैसे पहले होती थी। और जैसे अमेरिका की बात करते हैं तो मोदी साहब भी इनके साथ अपनी इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए, एक तो उन्होंने 26% इन पे वो टैरिफ लगाया और जब मोदी बड़े कुछ मिलने इनसे गए तो उसने कहा कि हमारा ट्रेड डेफिसिट $45 बिलियन का है, हमसे असला लें $45 बिलियन। और इनकी शक्लें उस वक्त देखने वाली थी जयशंकर की भी और इसकी भी। तो ये ऐसा मोदी का जो चेहरा है RSS वालों का, और बैरूनी तौर पे भी और अंदरूनी तौर पे भी ये आया हो चुका है इनकी अवाम पे, और इनको अभी लेने के देने पड़ जाएंगे बाहर के इलेक्शन में। तो मैं ये समझता हूँ कि जो हम करते आए इंडिया पाकिस्तान पिछले 77-78 ईयर्स में, हमने जंगें लड़ ली छोटी बड़ी, और जंगों के बाद भी बातचीत करनी होती है। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि भारत की अवाम इस बात को समझेगी और दोनों मुल्कों के अवाम जंगें नहीं चाहते, और अगर जंग लड़ने के बाद तबाही बर्बादी के बाद इन्होंने बात करनी तो पहले ही बात कर ले। अब देखिए 1960 का माहिदा है सिंतास, इनके नेहरू साहब जो फाउंडिंग फादर थे वो करके गए। अब मोदी पे, और हमने जब 2 जंगें भी बड़ी लड़ी 65 और 71 की, कभी हमने पानी के डैमों पे बराजेस पे शेलिंग तक नहीं की, हमने सिर्फ एक दूसरे के मिलिट्री टारगेट को इंगेज किया। तो बड़ा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करा, बड़ा सैनिटी का मुजाहरा किया है। जब से ये जाहिल और अनपढ़ मोदी जो आया है, जिसको जब गुजरात का चीफ मिनिस्टर था तो इसको टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ था, और जब ये वजीर आजम बना तो गूगल पे बड़ा तमाशा लगा कि हु इज द नंबर 1 टेररिस्ट इन द वर्ल्ड, तो मोदी का नाम आया करता था। अब जब वजीर आजम बन गए 1.4 बिलियन मुल्कों के लोगों के मुल्क का, तो अमेरिका ने इनको वहाँ आने की इजाज़त दे दी। तो अब ये बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। और जहाँ तक पाकिस्तान का है, पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि हमारी जो तैयारी है वो दफाई नौयत की है, हम कभी इंडिया पे हमला नहीं करेंगे, बट अगर आपने हमारे पे हमला करने की कोशिश की तो हमारा जवाब भरपूर होगा, फौरन होगा, और आपके लिए बहुत तकलीफदायक होगा। एग्जैक्टली मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है। एक ब्रेक से जब वापस आते हैं तो मेरा सवाल भी वहीं पर है, और साथ में ये भी कि भारत में तो इस वक्त RSS ये कहती फिर रही है अकॉर्डिंग टू द मीडिया कि ये जो सिंतास मुआहदा आपने रिवोक किया है ये बड़ी छोटी चीज़ थी, हम तो बहुत बड़ा एक्सपेक्ट करते हैं। यानी किस हद तक, किस लेंथ पर वो नफरत जो है वो लेके चले गए हैं मोदी साहब। एक ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर अहमद हसन साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, बहुत शुक्रिया। मैं अहमद आपसे भी ये पूछना चाह रही हूँ, अभी हम डिस्कस कर रहे थे प्राचा साहब का क्योंकि एक्सपीरियंस है भारत जाने का, उस पर हमने डिस्कस किया कि क्या वहाँ के लोग भी तासुब चाहते हैं, अगेंस्ट पाकिस्तान ग्रज है नहीं है, उन पर उन्होंने बड़ी डिटेल रोशनी डाली कि सिर्फ प्रोवोक करते हैं लेकिन वहाँ के लोग भी ऐसे ही हैं जैसे हम लोग इंसानियत से प्यार करते हैं। और लेकिन हम जब इसको डायसेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि ये मोटिव क्या हो सकता है मोदी सरकार का, तो आपको क्या समझ आती है कि जंग इटसेल्फ एक बहुत बड़ा लफ्ज़ है, ऑलरेडी दुनिया में जंगें चल रही हैं पैरेलल, तो एक और जंग, और वो भी इस बुनियाद पर कि आपको सबूत भी नहीं मिले और आप जो है वो उसकी इन्वेस्टिगेशन भी नहीं कराना चाहते।
جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں انڈیا کی جو پچھلے 3 سال کی تیاری ہے، وہ جس طریقے سے اسلحہ خرید رہا ہے، جو جنگی جنون ان پہ سوار تھا، $100 بلین پلس کا اسلحہ وہ خرید چکا ہے، اور سارا کنونشنل وار کا اسلحہ ہے. اور کنونشنل وار ظاہر ہے انہوں نے پاکستان کے خلاف ہی کرنی ہے، جس طرح کی وہ ملٹری ایکسرسائزز کر رہے ہیں، جس طرح کی وہ ان کے جو سیاستدان ہیں وہ پولیٹیکل ریٹورک ہے ان کا پاکستان کے خلاف. تو پاکستان سے نفرت تو انڈین پولیٹیکل تھاٹ پروسیس کا حصہ بن چکی ہے. یہ ہم پہلے یہ کہتے تھے کہ سیاستدان جو ہیں انڈیا کے وہ جو ہیں وہ پاکستان کے بہت خلاف ہے، لیکن عوام پاکستان سے پیار کرنے والی ہے. لیکن پچھلے 10 سالوں سے جو ہندوتوا کی ہے، جب بی جے پی اور آر ایس ایس کی حکومت آئی ہے، جس طریقے سے انہوں نے اپنے جو ٹول آف انسٹرومنٹس کو ویپنائز کیا ہے اور اس کے اندر نفرت بھر دی ہے پاکستانیوں کے لیے، اپنی جو پبلک ہے اس کے اندر. آپ دیکھیں انڈیا کی سب سے زیادہ پے کرنے والی جو موویز ہیں پچھلے 10 سالوں میں، جس میں کشمیر فائلز اور اس طرح کی جو بے تحاشا انہوں نے موویز بنائی ہے، ساری پاکستان کے خلاف سینٹیمنٹ کے اوپر. اور ظاہر ہے وہ اسی وجہ سے بناتا ہے بالی ووڈ، کیونکہ وہ بکتی بھی ہے. وہ اتنی زیادہ نفرت انگیزی انہوں نے کر دی ہے. اس وقت جو ہندوتوا کا کلٹ ہے وہ پاکستان کے خلاف شدید نفرت میں مبتلا ہے، اور یہی ان کو اسی وجہ سے تو یہ الیکشن جیتتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جی عوام جو ہے وہ انڈیا کی، وہ پاکستان کے بہت پیار کرنے والی ہے، اور حکمران جو ہیں وہ جنگ چاہتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. حکمران الیکشن سے پہلے جنگ کا ڈرامہ مودی کیوں کرتا ہے ہمیشہ؟ کیونکہ عوام کے اندر وہ اتنا زہر بھر چکا ہے کہ وہ پاکستان کا وجود ہی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اب کی بار یہ وڈ پیپل بائی دیٹ کہ اویئرنیس تو آ گئی، یہ 2014 سے لگے ہوئے ہیں. دیکھیں پرابلم بات یہ ہے کہ ان کی عوام جو ہے اس وقت سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ان میں ہے ہی نہیں. جو کلٹ انہوں نے تیار کیا ہے، ان کو سوچنے سمجھنے والے لوگ تو چاہیے ہی نہیں ہیں. آپ پوری دنیا کے ریسرچ سینٹرز دیکھ لیں، آپ پوری دنیا کے آپ کہیں پہ بھی چلے جائیں، آپ ان کا سوشل آرڈر کو پڑھتے ہیں، ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ جو ایوریج انڈین پچھلے 10 سال سے اس کا انٹلیکچوئل جو لیول ہے وہ انتہائی گر چکا ہے. وہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ ہو کیا رہا ہے. پرابلم انڈیا کے لیے اس وقت جو ہے وہ یہ ہے کہ انڈین فوج کے اندر لوگ لڑنا نہیں چاہ رہے. ان کے ایک لیفٹیننٹ جنرل کو سیک کرنا پڑ گیا، ان کی ایئر فورس سے استعفے آ رہے ہیں، جو جوان چھٹیوں پہ گئے ہوئے ہیں وہ واپس نہیں آنا چاہ رہے، جو ہیں وہاں پہ وہ چھٹیاں اپلائی کر رہے ہیں. سکھ کہتے ہیں ہم نے نہیں لڑنا، ہم تمہارے لیے کیوں لڑیں. گورکھاس کہتے ہیں تم ہماری ڈیڈ باڈیز پچھلے 2-3 سال سے ہمارے گھروں میں نہیں پہنچاتے، جب ہم تمہارے لیے لڑتے مر جاتے ہیں تو ہم تمہارے لیے کیوں لڑیں. پرابلم اس طرف سے ان کی طرف زیادہ آیا. ٹھیک، یعنی وہی بات ہوگی جو ہم پراسا صاحب بات کر رہے تھے کہ اندرونی جو مسائل ہیں اس کو شاید اور رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس سے پہلے ہم چین کا پاکستان کا ساتھ دینے کی بات کر رہے تھے، بٹ آن دی ادر ہینڈ پراسا صاحب ابھی ریسنٹلی بھارت کے ساتھ امریکہ نے $13 کروڑ کا دفاعی معاہدہ جو ہے وہ منظور کیا ہے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ایک طرف میں ذرا اسی کامنٹ کو آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں. ضرور. اگر ان کی فوج کے اندر وہ لڑنا نہیں چاہ رہے پاکستان کے ساتھ، یا سکھ نہیں پاکستان کے ساتھ لڑنا چاہ رہے، اس کا مطلب ہے کہ بھارت کے عوام پھر پاکستان مخالف نہیں ہے. جو میں پہلے بات کر رہا ہوں، اگر نریندر مودی کو الیکشن کے وقت، ہمیشہ الیکشن کے وقت پاکستان مخالف بیانیاں بنانا پڑتا ہے اور جنگ کا سا سما پیدا کرنا پڑتا ہے، اٹ مینس پہلے سے اگر پیشن ہو، وہ بھرے ہوئے ہوں 10-15 سال سے، تو پھر تو مودی صاحب کو یہ ضرورت ہی نہ پیش آئے. پھر تو ان کو رائٹ کرنا چاہیے کہ ہاں ہمارے عوام اینٹی پاکستان ہیں اور ہم بالکل جیت جائیں گے. جنرل صاحب نے بالکل درست بات کی کہ بہار کا الیکشن آ رہا ہے اور یو پی پہلے وہ ہار چکے ہیں بی جے پی والے. یو پی سب سے بڑی ریاست ہے، جیسے پنجاب پاکستان میں ہے، یو پی اسی طرح انڈین پارلیمنٹ میں 80 کے قریب ان کی سیٹیں ہیں. تو یو پی ہار چکے، اگر بہار بھی ہار جائیں پھر ہندی بیلٹ میں بی جے پی کیسے افورڈ کر سکتی ہے کہ وہ ہار. لہذا جو جنرل صاحب نے بات کی الیکشن کو لنک کرنے کی، یہی بات میں کر رہا ہوں کہ اگر وہ سینٹیمنٹ اکراس دا بورڈ پاکستان کے خلاف ہوتا تو نہ فالس فلیگ پلوامہ والا کرنے کی ضرورت پڑتی اور نہ فالس فلیگ ابھی پہلگام والا ہوتا. اور درست کہہ رہے ہیں یہ آپ کے جو معزز گیسٹ آئے ہیں کہ ان کے جو سولجرز ہیں پاکستان کے خلاف لڑنے سے بھی انکار کر گئے. اور آپ نے بھی جیسے شروع میں اوپننگ میں کہا کہ ایک جنرل کو سیک کرنا پڑا، ہٹانا پڑا، دوسرے کو لگایا گیا ہے، اس نے بھی بات کی.
अमेरिका वाला जहाँ तक क्वेश्चन है, $13 करोड़ तो कुछ भी नहीं है, वो तो उनकी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनी हुई है। पिवट ऑफ एशिया का टाइटल दिया है, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इन दिस रीजन का टाइटल दिया है। लेकिन ये जो लॉन्ग टर्म पॉलिसी होती है, वो नॉट नेसेसरी कि वो वॉर को भी इंसाइट करने के लिए हो। बेसिक अमेरिकन जो पॉलिसी है, दैट्स ड्रिवन नॉट बाय एंटी पाकिस्तान फैक्टर, बट वो जो कंटेनमेंट ऑफ चाइना वाला फैक्टर है, बेसिकली तो अमेरिकन अगर प्रॉपर कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं इंडिया को, आर्म कर रहे हैं इंडिया को, वो चाइना अमेरिका जो राइवलरी है उसके कंपोनेंट के तौर पर कर रहे हैं। मैं नहीं समझता, जैसे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने भी रात को बात की कि ये टेंशन है, दोनों मुल्क इसको कम करें। प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये बात की कि दोनों मुल्क जो है वो इसको कम करेंगे। उन्होंने तो का इजहार किया। अब देखें ना, सऊदी अरब ने, हिज हाईनेस प्रिंस फैसल बिन फरहान ने यहाँ भी बात की, उधर भी बात की। यूएई के वजीर आजम ने शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने इधर भी बात की, उधर भी बात की। ईरान के वजीर खारजा सैयद अब्बास अरागची ने उधर भी बात की, इधर भी बात की। आज भी नायब वजीर आजम इसहाक डार साहब ने हर उस फॉरेन मिनिस्टर से बात की, उस मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर से जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर हैं, यानी जिनके पास वीटो नहीं है, जैसे पाकिस्तान आजकल मेंबर है। तो बेसिक जो क्वेश्चन है इस वक्त, लेकिन वो आग कम करने का कहा तो जा रहा है प्राचा साहब, बट प्रॉब्लम ये है कि आग कम करने के लिए जा रहा है कि आप कहते हैं कि आप इसे इन्वेस्टिगेट कर लें, अगर आप चाहते हैं तो इसकी वो जिसे कहते हैं कि बगैर किसी असर रसूख के किसी और मुल्क से तहकीकात करा ली जाए। तो ये ऑप्शन तो पाकिस्तान दे रहा है। अगर आपने आग कम करनी है तो उसका तो मेरे तज्जिए में तो ये तरीका है कि जो जानें आपकी गई हैं उनको यूं नहीं भुलाना चाहिए, उसकी तहकीकात होनी चाहिए। अब उस पॉइंट पे तो भारत आता ही नहीं है ना। नहीं, जब हमने क्या कहा, पाकिस्तान की रियासत ने कहा और सर्टेन सॉलिड एविडेंस ही कहा होगा कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, फिर वो कैसे तहकीकात कराएंगे इम्पार्शियल या न्यूट्रल। अब अगर इंडिया के अंदर से पॉपुलेशन कह रही है, लोग इंडिया के कह रहे हैं, मैंने खुद अपने शो में बहुत सारे साउंड बाइट्स चलाए हैं, वो पूछ रहे हैं। एक खातून पूछ रही थी, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी चलाया गया कि जितने भी आतंक के वाकयात हुए सारे भाजपा सरकार में, यानी बीजेपी की गवर्नमेंट में हुए, जितने उन्होंने गिन दिए 1 2 3 4 5 6, उड़ी वाला, पठानकोट वाला, पुलवामा वाला, ये पहलगाम वाला, ये गिन दिए। भारत के अंदर से जो आवाजें उठ रही हैं वो उनको एम्बैरेस करने के लिए तो खुद काफी है, तो ऊपर से अगर वो किसी न्यूट्रल कमीशन पे आ गए, मेरा नहीं ख्याल बीजेपी सरकार कोई इस तरह के किसी अरेंजमेंट के तहत आएगी कि न्यूट्रल हो जाए, और फिर तो वो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाएगा। एम्बैरेसमेंट पहले से है, अपने लोगों से है। जैसे ये मेहमान आपके कह रहे थे कि उनके फौजी अगर पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने से इनकार कर चुके हैं, तो दिस इज एम्बैरेसमेंट फॉर होम, सरकार सरकार है बीजेपी। एग्जैक्टली। और इसके साथ एक और भी एम्बैरेसमेंट है, और वो ये है कि मैंने मेजर जनरल साहब शुरू में जिक्र किया, हम सिंध तास मुआहदे को भी रखते हैं सामने, और उस पे जो आरएसएस के लोग हैं या जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, मैं उसको किसी मज़हब के साथ नहीं जोड़ूंगी, क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट होता है, ये भारत का काम है कि उसको मज़हब के साथ लेबल कर देते हैं। तो जो एक्सट्रीमिस्ट हैं वो कहते हैं कि ये आप लोगों ने बहुत कम किया है, हम तो शायद वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भारत जो है हम सोए होंगे तो सुबह हमला कर देगा, पता नहीं क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे। बट अगेन एक सैनिटी की आवाज़ तो है भारत में। आप समझते हैं कि जो सिंध तास मुआहदा है इसके खिलाफ पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक के पास जाए और फिर कोई हल निकाला जा सकता है? देखिए, पाकिस्तान इस वक्त ओवरऑल एक बहुत हाई मॉरल ग्राउंड पे आ चुका है। चाहे पहलगाम का हो वाक़या, हमने उन्हें तहकीकात की पेशकश की है किसी भी इंडिपेंडेंट मैकेनिज़्म के ज़रिए, और हमने उनसे इज़हार हमदर्दी भी किया है जिनकी जानें चली गई हैं। जहाँ तक ये जो ट्रीटी है, इंडस वाटर ट्रीटी, इनके अपने फाउंडिंग फादर नेहरू साहब ने कराची में बैठ के साइन किया हुआ है। और देखिए, ये इंडिया वाहिद दुनिया का मुल्क है कि जो इंटरनेशनल जो एथिक्स हैं, रेजोल्यूशन है, कन्वेंशंस हैं, उनके ख़िलाफ़ यूनिलैटरली एक्शन ले रहा है। जैसे आर्टिकल 370 का था, 35A का था, और अब कह रहा है जी हम इसको मानते नहीं हैं। भाई कैसे नहीं मानते?
उस पे वियना कन्वेंशन है, आप इंटरनेशनल लेकिन कोर्ट ऑफ इस जस्टिस जाके सिंतास जरिए हो जाएंगे। ट्रीटी के बारे में तुम्हें तो जब से मोदी सरकार आई है वो मुसलसल कहती रही है कि ये तो आउटडेटेड हो गया है, वी नीड टू लुक ओवर, वो ये कहते रहे हैं पाकिस्तान को। देखिए आउटडेटेड क्या, कल ये कहेंगे कि हम तो पाकिस्तान इंडिया की पार्टीशन को नहीं मानते, वो क्या गलत होगी जी। तो पाकिस्तान खुदा ना खासा जी हमारा मतलब हिस्सा है अकलीम है। तो ये पागल सटाए हुए लोग हैं, कुछ भी कर सकते हैं, जाहिल है मेरे अपने ख्याल में। कोई भी सेंसिबल आदमी ऐसी बात नहीं कर सकता। और मोदी जो है इस वक्त बिल्कुल बौखलाहट का शिकार है इंटरनल डिवीजन डिसेंशन की वजह से, और जो बैरूनी दबाव और जो स्टांस वो ले रहे हैं पाकिस्तान के हक में। तो मेरा नहीं ख्याल मोदी की जो बीजेपी की गवर्नमेंट है ज़्यादा से चलेगी। और जैसे मैं कह रहा हूँ इंडिया के अवाम को चाहिए कि इस पर प्रेशर डालें, और जो इनके कोलिशन पार्टनर्स हैं उन्हें चाहिए कि इससे अलहदा हों। और अगर वो इससे अलहदा हो गए, आप देखें 2014 में जब मोदी आया तो इसने काफ़ी सारी मेजॉरिटी के साथ आया था। अब जो बाद में जो इलेक्शन हुए उसमें कोलिशन गवर्नमेंट बना के बैठे हुए हैं, और सिर्फ जैसे मैंने आपको कहा कि 240 सीटें इनकी हैं और 272 का पार्लियामेंट है, सिर्फ 32 वोटों के साथ ये बैठे हुए हैं। और अगर वो इनसे कोई निकल गई, जैसे मैंने बाहर की एग्जाम्पल दी, तो ये ताश की पत्तों की तरह गिर जाएंगे और अब इंटरनली भी ये होंगे अपना शर्मिंदा और एक्सटीरियर मनूवर में भी शर्मिंदा होंगे। तो आई होप द बेटर सेंस प्रिवेल इन तमाम के जो सियासी लीडर इंडिया के हैं, ख़ासतौर पे इनके कोलिशन पार्टनर, और बाकी जो सेनेटी जो है प्रिवेल करेगी उनमें। और देखिए इवन फारूक अब्दुल्ला के बयान आया कि भाई आप क्या कर रहे हैं, वो न्यूक्लियर ताकत है भाई, आज तक किसी दो न्यूक्लियर ताकत में जंगें नहीं हुई। तो उन्होंने किस लिए बना के रखे हुए अपने न्यूक्लियर हथियार, वो हम पे मार देंगे और अगर हमें मारे तो हमारी तबाही आएगी, आप होश के राखुन लें। तो इस किस्म की आवाज़ें उठ रही हैं। तो होपफुली आई थिंक ओवरऑल सेनेटी विल प्रिवेल, और कभी इंडिया ऐसी हरकत नहीं करेगा कि पाकिस्तान को किसी बड़ी या अपने आप को जंग की तरफ धकेल दिया। अगर पाकिस्तान इंडिया की जंग हुई तो ये पूरे खित्ते को लपेट लेगी और पूरी दुनिया को लपेट लेगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका जैसी कुव्वतें, चीन जैसी कुव्वतें जो हैं वो इंडिया को इस तरह से नॉट दे देंगी कि आप चढ़ दौड़ो। तो ओवरऑल इंशाल्लाह आप देखेंगे चीज़ें कूल डाउन होंगी। ठीक, आप कह रहे चीज़ें कूल डाउन होंगी। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है। अनदर थिंग दैट आई वांटेड टू मेंशन इज़ लाइक कि जब हम सोशल मीडिया स्क्रॉल डाउन करते हैं तो उस पे जो मीम्स हैं वो कुछ अजीब व गरीब तरह से चलते हैं। जैसे कि पाकिस्तानी बोलते हैं कि अगर हम जंग जीत गए तो फ़लाँ एक्ट्रेस हमारी हो गई, फ़लाँ एक्ट्रेस को हम ले लेंगे, वगैरह वगैरह। और ये लाइक वाइज है, वहाँ पर भी इट्स वाइस वर्सा, कुछ ऐसे ही कमेंट्स मिलते हैं। मेरा ख्याल से इस लिहाज से भी हमें बदलाव की ज़रूरत है। दोनों कौमों को सोचना चाहिए कि हमारा जो माइंडसेट है वो भी वहीं पर है। कुछ चीज़ें हम लोगों में कॉमन हो चुकी हैं। बहरहाल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। अहमद हसन साहब, हम कभी ट्रेड बंद कर देते हैं इंडिया के साथ, कभी इंडिया हमारे साथ कर देता है, एयर स्पेस बंद हो जाती है वगैरह वगैरह, लेकिन हम बिल आखिर तो नेबर्स हैं, नेबर्स तो चेंज नहीं किए जा सकते। इसका कोई आप मुस्तकिल हल देखते हैं? कोई बेहतरी भी आएगी सफारती सतह पर? देखिए सबसे पहले टू आंसर योर क्वेश्चन, पिछली सारी डिस्कशन चल रही थी अबाउट द इंडियन पब्लिक। हम जो रेडिकलाइज्ड इंडियन पब्लिक है उसकी एग्जिस्टेंस को बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते। 2014 में मोदी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ आया था और 2014 से अब तक वो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है। इसमें कई इलेक्शंस हो चुके हैं, इसी अवाम ने मोदी को जिताया है। क्या 2014 में इस अवाम को नहीं पता था कि ये बुचर ऑफ गुजरात है? क्या 2014 में ये नहीं पता था कि इसने गुजरात में कत्लेआम के बाद कहा था कि मुझे दोबारा मौका मिला तो मैं यही करूंगा? क्या उस वक्त अवाम को नहीं पता था कि मोदी के ऊपर इंडिया जाने पे पाबंदी है, अमेरिका जाने पे पाबंदी है, डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है? सो फिर भी इसी अवाम के वोट लेके मोदी जीता है। और अभी जो मोदी के ऊपर क्रिटिसिज्म हो रहा है विद इन बीजेपी, सुब्रमण्यम स्वामी की तरफ से, ये मोहन भगवत की तरफ से, ये योगी आदित्यनाथ की तरफ से, तो वो यही क्रिटिसिज्म हो रहा है कि अभी तक ये पाकिस्तान के ऊपर इसने हमला क्यों नहीं किया। तो ये दिस इज द माइंडसेट दैट वी आर डीलिंग विद एंड वी हैव टू व्हाट वी डिस्कसिंग इज अहमद के उसको निगेट करने के लिए भी लोग मौजूद हैं। उन लोगों को पिछले 10 साल से उनके पास इतनी इख्तियार और ताकत नहीं है। जिसने मोदी के खिलाफ बात की आज वो जेल में है। वो बच्ची जो कर रही थी मोदी के खिलाफ उसको उठा के जेल में डाल दिए। उनका मीडिया मैनेजर, उनका सोशल मीडिया मैनेजर, ट्विटर पे आप मोदी के खिलाफ एक पोस्ट करें, उनका मैकेनिज्म ऐसा है कि डिस्ट्रिक्ट के थाने के अंदर आप रिपोर्ट करें तो आपका ट्विटर अकाउंट बंद हो जाता है। सो उन्होंने जो अवाम, जो मोदी के खिलाफ उठने वाली आवाजें थी, उनको बहुत ब्रूटली वो लोग दबा रहे हैं। सो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट वी आर डीलिंग विद अ रैबाइड फैशिस्ट। हम किसी डेमोक्रेटिक डिप्लोमेटिक लीडर से बात नहीं कर रहे। So you see no hope basically?
یس اس کے پیچھے اس کا کلٹ ہے. آرمی چیف نے پچھلے دنوں کہا, ٹو نیشن تھیوری کے اوپر انہوں نے بات کی کہ قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ ہم وی ڈونٹ انٹرمیری, وی ڈونٹ انٹرڈائن, ہمارا جو اسپرچل ایتھوس ہے وہ اور ہے, ہماری انسپریشن اور ہے, آپ کسی اور جگہ سے انسپریشن لیتے ہیں, ہم کسی اور جگہ سے انسپریشن لیتے ہیں. قائد اعظم نے ٹو نیشن تھیوری کہی تھی. مودی اور آر ایس ایس کی جو فیشزم ہے اس نے ٹو نیشن تھیوری کو ٹو نیشن آئیڈیالوجی بنا دی ہے, اور اب یہ اس نہج پر لے آئے ہیں کہ کہ اس خطے کے اندر یہ دو قومیں آپس میں اکٹھی نہیں رہ سکتی. ان آرڈر فار ون ٹو سروائیو, ایک دوسری جو قوم ہے اس کو ختم ہونا پڑے گا. اس حد تک یہ فیشزم, اور یہ میں بات نہیں کر رہا, آپ سائیکولوجیکل انالیسس اس سوسائٹی کا پڑھ لیں جو انڈیپینڈنٹ ادارے کر چکے ہیں. کلیئرلی یہ بات وہ کر رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ ریڈیکلائز ہو چکی ہے انڈین سوسائٹی, اور جو ڈی ریڈیکلائزڈ ہے اس کی آواز ہی سامنے نہیں آتی. بٹ وہ کہتے ہیں نا کہ لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے, مطلب ہم تو اس پہ ایک پازیٹیوٹی ڈھونڈ سکتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اپنی جگہ پر, بٹ میں پراچا صاحب آپ کی طرف بھی آتی ہوں, لیکن میجر جنرل صاحب اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا, پھر آئی موو ٹو پراچا صاحب. آپ اگری کرتے ہیں احمد کی اس بات سے؟ دیکھیں جو کسی حد تک تو وہ بالکل ٹھیک ہیں, بٹ یہ 1 ارب 40 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, اور جیسے میں نے شروع میں دنیا کی سب سے بڑی پاپولیشن ہے. تو مودی صاحب کافی لوگوں کو بیوقوف بنا چکے ہیں, اور ایک لمبے عرصے تک اور زیادہ بیوقوف نہیں بنا سکتے. اور کیونکہ پاکستان کا جو ڈیٹرنس ہے وہ دفاعی نیچر کا ہے. مودی اگر پاکستان پہ حملہ کرنا چاہے بھی تو ایک فیس سیونگ پہ شاید یہ تھوڑا بہت کوئی کارروائی کر لیں, وہ بھی اسٹینڈ آف ویپن سے کو فائر کر کے میزائل گرا لیں کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہلے 1-2 کوے مر گئے, اس قسم کی کارروائی. اس سے زیادہ یہ کر نہیں سکتے. پاکستان کی فوج نے جیسے ہے پہلے بھی آپریشنلی ہم تیار رہتے ہیں, اور ابھی جیسے آپ نے پچھلے دنوں کل پرسوں اور آج بھی فوٹیج دیکھی, تو ہم تو تیار ہیں, ہم نے چوڑی تو نہیں پہنی ہوئی. تو اگر آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایک قوم نے بسنا ہے تو پھر تو فیصلہ ہماری ایٹمی ہتھیار ہی کریں گے. اور اگر آپ نے جرت کی تو ہمارا تو چھوٹا ملک ہے, آپ سے 6 گنا چھوٹا ہے. آپ دنیا کے واحد ملک ہیں جو چھوٹے لوگوں سے یا چھوٹی قوموں سے, چھوٹے کنٹریز ہیں, پاکستان ہے, نیپال ہے, بھوٹان ہے, سری لنکا ہے, ان سے آپ کو کمپلینٹ ہے, ان سے آپ کو ڈرتے رہتے ہیں بیٹھ کے. عام طور پہ چھوٹے ملکوں کو بڑے ملکوں سے طاقتوں سے اختلافات ہوتے ہیں, اور آپ کا الٹا گنگا بہہ رہی ہے بیٹھ کے. تو مودی چاہے گا تو صحیح, کیونکہ یہ جاہل ہے ہندوتوا, جیسے میں نے کہا ہندونس, اس کے تحت کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. بٹ اگر کسی حد تک یہ جانے کا سوچ رہا ہے یا اس نے سٹارٹ کیا تو پھر یہ دنیا تیسری عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے. اللہ نہ کرے کہ تیسری عالمی جنگ کی طرف جائے, ہم پہلے ہی بہت نقصان بھگت چکے ہیں. صاحب آپ I'm sure کہ اس پہ کامنٹ بھی کرنا چاہیں گے. جی احمد. جی میں جنرل صاحب کی بات کو ہی آگے بڑھاؤں گا. یہ بالکل ٹھیک بات کہہ رہے ہیں کہ جو ان کا پلان ہے, جو ٹرم ان کا پلان, یہ تو میں آئیڈیالوجیکل فاؤنڈیشن ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے ان کی اس خطے کے اندر ریجنل پالیٹکس کی, میں اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں. لیکن اس بات میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اس وقت جو چیز ایک گارنٹی آپ کے پاس جو ہے جو مودی کو روک کے رکھ سکتی ہے, وہ آپ کا اسٹریٹجک اوفینس ہے. ٹھیک, تھریٹ آف وار, جو کہ ہماری نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ کے بعد بھی اور جنرلی بھی جو پاکستان نے اس دفعہ ریزالو شو کیا ہے کہ تم ایک حملہ کرو گے ہم 100 حملے کریں گے, اسی وجہ سے ابھی تک مودی رکا ہوا ہے, اور یہی ہماری لانگ ٹرم پالیسی ہونی چاہیے. ٹھیک. اور آپ پراچا صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پالیسی بہترین کام کر رہی ہے؟ پاکستان نے یہ ڈیزائن نہیں رکھے کہ پاکستان بھارت پر حملہ کرے گا آن اینی پریٹیکٹ. پاکستان نے اپنا جو منیمم ڈیٹرنس ہے وہ بھی پاکستان نے اپنی سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے, اور ظاہر ہے جو چیلنج آتا ہے پاکستان سے ریسپانس کو اپ گریڈ کرتا ہے. گریڈ مین جب انہوں نے 98 میں ڈیٹونیشن کی پکران میں, پاکستان نے بھی چاغئی میں کر دیا. پھر میسائل ریس چلی, پاکستان نے بھی میسائل بنا دیے, ادھر سے وزنی بنا رہے ہیں, ہم ادھر سے جو بھی ہم نے نام رکھے ہوئے ہیں, گوری رکھے ہیں یا دوسرے رکھے ہوئے ہیں, ایک ریس چل رہی ہے. لیکن ایٹ دا مومنٹ تو یہ ہے کہ کیا واقعی جنگ ایورٹ ہو سکتی ہے, دنیا اس جنگ کو ایورٹ کر سکتی ہے یا نہیں, یا پھر مودی کا جو ایک نریندر مودی صاحب کا ایجنڈا ہے, جو میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی کہ انتہا پسند فاشسٹ ہمیشہ ایسے ہی سوچتے ہیں
وہ چاہے کسی ملک میں ہو, کسی ریس میں ہو, کسی آئیڈیالوجی کے فالو, کیا وہ اپنے ایجنڈے پہ آگے بڑھ سکتا ہے؟ کیونکہ جس طرح کی تیاریاں ہیں, لیکن آپ کے پروگرام کا نام بھی ایک پیج ہے, جو سب سے اچھی بات ہے پاکستان کے اندر, وہ پوری قوم ایک پیج پہ ہے. آپ نے مینس کو تھوڑا کامک وے میں بیان کیا, لوگ انجوائے کر رہے ہیں. مثلا اگر اتنی تیاری ہیں, ان کا میڈیا جو سوشل میڈیا اتنا کر رہا ہے, سوشل میڈیا تو ہر کوئی دیکھتا ہے, یہاں تو پینک ہونا چاہیے, یہاں تو گلیاں ویران ہونی چاہیے, یہاں کوچے بازار بند ہونے چاہیے. لیکن آپ لاہور میں اسلام آباد میں دیکھ رہا ہوں پہلے سے زیادہ رش. مین جو قوم کا مورائل ہے, جس کی میں انڈیا کمپیریزن میں بھی بات کر رہا تھا کہ وہ اگر فوج کے لوگ لڑنے سے انکار کر رہے ہیں یا وہاں امبیرسمنٹ ہو رہی ہے, 2014 میں مودی صاحب آئے تھے, بڑی واضح اکثریت, بھاری اکثریت سے آئے. اس بار کیا ہوا, انہوں نے کہا تھا کہ اب کی بار 400 پار, لیکن مودی سرکار اس وقت اتحادیوں کے سر پہ کھڑی. شرد پوار نکل جائیں, نتیش کمار نکل جائیں, تو مودی سرکار دھڑام سے نیچے گر جائے گی. یہ ہے وہ ڈاؤن فال ان کی پاپولیرٹی کا, جو 2014 سے آج ہم 2025 میں دیکھ رہے ہیں. ایک ایسی پارٹی, ایک ایسی پرائم منسٹر جو اپنے آپ کو بڑے پاپولر سمجھتے تھے, اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اب عوام کو بھی, خیر بھارتی عوام کو بھی سمجھ آ گئی ہے, اور ہم تو سمجھانے کی دنیا کو مسلسل کوشش کر ہی رہے ہیں. بلکہ پاکستان نے جس طریقے سے, جس میچورٹی کے ساتھ اور جس خوبصورتی کے ساتھ نہ صرف اس سچویشن کو ہینڈل کیا ہے, جواب دیا ہے, اور اگین وہ پراچا صاحب والی بات پہ میں خطاب کرنا چاہوں گی, ایک پیج, جس طرح ہم ایک پیج پر ہے, اور واقعی ہمیں کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی, کوئی ٹینشن, کوئی سیریسنس ہم ہے ہی نہیں ٹورڈز دس کہ اچھا اگر ہو جائے گا تو ہم کیا کریں گے, بلکہ وی آر آل ریڈی. ہم بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کریں گے تو پھر ہم آپ کو اس کا منہ توڑ جواب دیں گے, مگر یہ ہونا نہیں چاہیے. بہت شکریہ میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب, آپ کا بھی, احمد حسن آپ کا بھی بہت شکریہ, شوکت پراچا صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنی ڈیٹیل گفتگو کی. تینوں میرے مہمانوں کا بہت شکریہ, اور اجازت چاہوں گی ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ جب ہم اگلے ہفتے ملیں تو امن کا پیغام جو ہے وہ پوری دنیا پر چھایا ہو. اللہ حافظ.